मेरी तरफ से आप सबको और दियार गैर में बसने वाले तमाम परदेसी भाइयों को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वफियत के साथ अपने प्यारों के साथ लाइफ गुजार रहे होंगे। तो गाइस, आज मैं बैठा हुआ था, सोशल मीडिया देख रहा था, तो मुझे कुछ कोट्स आपकी जो ज़िंदगी में अहम किरदार अदा कर सकते हैं वो देखिए, और ये चीज़ें आपने अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट ज़रूर करनी है। और मैं इन चीज़ों को कर रहा हूँ, ऑब्जर्व भी किया है मैंने, और इस पर इम्प्लीमेंट भी इंशाल्लाह करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जी, ये रियलिटी है ओके लाइफ की, मिजाज के खिलाफ बात पर मुस्कुरा देना लड़ने से बेहतर है। देखिए कितनी गहरी बात है। और मिजाज के खिलाफ बात मतलब कि कोई बंदा आपको बुरी बात कह देता है, अगर आप उस पर मुस्कुरा देते हैं ना, तो ये लड़ने से बहुत बेहतर है। आप बहुत ज़्यादा बुराइयों से बच सकते हो अगर आप उस चीज़ पर मुस्कुरा दो। जब आप मुस्कुराओगे ना, तो मोस्टली आजकल का जो ट्रेंड चला हुआ है कि जी भाई मेरा फलां शरीक, वो शरीक, ये शरीक, तो सब शरीकों से बचने का सबसे बड़ा ज़रिया यही है कि आपके मिजाज के खिलाफ जो भी बात आए, जो भी कुछ बुरा करता है, तो भाई उसको चुप हो जाए, लीव कर दें। देख लेना, आपको इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में, अल्लाह पाक आपको इज्जत दे। इस चीज़ पर मैंने इम्प्लीमेंट भी किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत अच्छी नेचर है, आप इस पर इम्प्लीमेंट करें, इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा होगा। उसके बाद जी, गुफ्तगू बता देती है तरबियत हुई है या बस पाला गया है। ये बहुत मैटर करता है जी इंसान की लाइफ में कि आपके अल्फाज का चुनाव कैसा है और आप सामने वाले से कैसे बात कर रहे हो। इससे आपकी हर चीज़ का, एक आपकी तरबियत का पता चल जाता है, दूसरा आपकी एजुकेशन का पता चल जाता है कि भाई ये बंदा पढ़ा लिखा है या अनपढ़ है। ये भी बड़ी डीप लाइन है। और फिर उसके बाद ख़ानदान का भी पता लग जाता है कि हाँ भाई किस फैमिली से ये बिलोंग करता है। ऑनर आना चाहिए जी हर बंदे को बात करने का, और गुफ्तगू ऐसी करें आपके अल्फाज में मिठास हो, और ताकि आपके सामने वाला बंदा जो बैठा है वो बोर ना हो, आपकी बातें सुनता ही जाए। अब बोलने से ज़्यादा खामोशियाँ बेहतर लगती हैं। मेरे ख्याल में ये क्विट्स जो है वो एक आशिक मिजाज शख्स हैं उनका है कि जी भाई उनकी लाइफ में ऐसा इंसिडेंट हो गया कि उनकी दुनिया ही उजड़ गई। कोई बंदा उनको छोड़ के चला गया है और वो कहते हैं कि भाई अब मैं बोलना नहीं चाहता, बस खामोश हूँ, तो बस खामोश हूँ। तो अल्लाह पाक बेहतर करे कि जिसने ये लाइन्स लिखी हैं। तो ऐसा नहीं होता कि खामोशियाँ बेहतर नहीं होती, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ जगहें ऐसी होती हैं, आपको बोलना पड़ता है और हर हाल में बोलना पड़ता है। वक्त का तकाजा है, खुद को खुद तक ही महदूद रखो। अच्छा, ठीक है। नहीं जी, खुद को खुद तक महदूद नहीं रखना चाहिए। आपकी मैं इस लाइन से इत्तेफाक नहीं करता। देखें जी, अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान से रिलेटेड हैं। देखिए अल्लाह पाक ने अगर आपको माल दिया हुआ है, पैसा दिया हुआ है, इज़्ज़त दी हुई है, शोहरत दी हुई है, तो आप इन चीज़ों से गरीब लोगों की मदद करो भाई। आप अपने आप को अगर खुद तक महदूद रखोगे तो फिर तो ये ऐसा ना होगा ना, फिर ऐसे तो फिर जानवर ही करते हैं भाई, अपना भी खा लिया, अपना पेट पाल दिया, बच्चों का पेट पाल दिया। नहीं, खुद को खुद तक महदूद नहीं रखना चाहिए। आपको पूरी दुनिया में अपने आप को फैलना चाहिए। आपका हल्का एहबाब इतना ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए ताकि लोग देखें और कहें कि यार वाह कमाल शख्स है। और लोगों की, आपकी लाइफ का इनिशिएटिव ये होना चाहिए कि आपके पैसे से, आपकी तालीम से, आपके इल्म से और आपके अमल से लोगों को फ़ायदा हो। खुद को खुद तक महदूद नहीं रखना। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। दिखावे की हद तक हर बंदा बेहतरीन है। इसके बारे में आप खुद कम्प्लीमेंट कर दें कि बात है जी, मुख्तसर रहो लेकिन मुखलिस रहो। ये बहुत सारे लोगों के व्हाट्सएप अबाउट भी लगा होता है भाई, मुख्तसर रहो लेकिन मुखलिस रहो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मुख्तसर रहो लेकिन मुखलिस रहो। हर बंदे के साथ आपकी गपशप होनी चाहिए, हर बंदे के साथ आपकी सलाम दुआ होनी चाहिए। आपके जो करीब आना चाहता है आप उसको और करीब लाएं। ये है कि मुखलिसी हर एक के साथ आपकी होनी चाहिए, जिससे भी मिले। इंसानियत का तकाजा यही है कि भाई आपकी ज़ुबान के अल्फाज और आपके दिल के अल्फाज जो हैं वो सेम होने चाहिए, उसमें आपकी मुनाफ़िकत नहीं होनी चाहिए। बात ये भी बड़ी ज़बरदस्त लाइन है, मोहब्बत लाख कीमती सही मगर इज़्ज़त अनमोल है। पता नहीं इसमें किस मोहब्बत का ये ज़िक्र कर रहे हैं, लेकिन आप इनके दूसरी लाइन्स पर अगर मैं इत्तेफाक करूँ तो ये है कि इज़्ज़त अनमोल होती है, इज़्ज़त पर नो कम्प्रोमाइज़। सबसे पहले आपकी रिस्पेक्ट, अगर ये डैमेज हो रही है ना, कुछ भी नहीं है। जब आपकी इज़्ज़त ही नहीं रही तो फिर मोहब्बत क्या खाक होगी। फिर उसके बाद जी एक और, ज़रूरी नहीं कुछ गलत करने से दुख मिले,
حد سے زیادہ اچھے ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے. پتہ نہیں یہ کس پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے ہیں کہ حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے. دیکھیں آپ کسی کے ساتھ مخلص ہیں, آپ کسی کے ساتھ اچھا کر رہے ہیں, خواہ اس ٹائم پر وہ بندہ آپ کو اس کا نیگیٹو رسپانس کرے, ٹھیک ہے, تو وہ اللہ پاک کے حساب میں یہ چیزیں لکھی جاتی ہیں اور وہ اس چیز کا اجر آپ کو اللہ پاک دیں گے. کوئی بندہ کسی کو اجر نہیں دے سکتا. ایک یہ جی, زندگی کی حقیقتیں ناولوں میں لکھی ہوئی دلکش لائنوں سے ہمیشہ مختلف ہوتی ہیں. یہ بھی بڑی ڈیپ لائن ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, جو چیزیں کتابوں میں لکھی جاتی ہیں یا کتابوں میں پڑھی جاتی ہیں وہ آپ کی جو حقیقی زندگی ہوتی ہے نا اس سے بہت زیادہ مختلف ہوتی ہیں. اپنے رب کے علاوہ کسی پر بھی امید مت رکھو. میں کوئی شک نہیں ہے, آپ کو ہر حال میں اللہ کو یاد کرنا چاہیے اور امید صرف اور صرف اللہ کی ذات پر رکھنی چاہیے, کیونکہ وہ ہر چیز کا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, اس کے قبضے میں ہر انسان کی جان ہے. اگر آپ پر کوئی غم آ جاتا ہے, اللہ پاک کی طرف سے آپ پر کوئی آزمائش آ جاتی ہے, تو سب سے پہلے آپ اس پر اللہ کا شکر ادا کریں, ٹھیک ہے, کہ اللہ پاک تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس قابل بنایا کہ مجھے آپ نے آزمائش میں ڈال دیا. پھر اس کے بعد آپ نے صبر کرنا ہے کہ اللہ پاک مجھے اس آزمائش میں آپ ہی نے ڈالا ہے, آپ ہی نے مجھے صبر دینا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اس آزمائش سے نکلنے کے لیے اللہ پاک سے رجوع کرنی ہے, رجوع اللہ کرنا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی ساری پریشانیاں غم دور ہو جائیں گے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی سے کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے. ایک یہ شاعر حضرات ہیں جی, یہ لکھتے ہیں, الجھی ہوئی زندگی تھکے ہوئے ہم. پتہ نہیں ان کی لائف کیوں الجھی ہوئی ہے, کیوں تھکے ہوئے ہیں, اس کا میرے پاس کوئی حل نہیں ہے اور نہ ہی میں اس کے بارے میں کمپلیمنٹ کوئی دینا چاہتا ہوں. بعد ایک اور لائن جی, لوگوں کو حق بات وہی پسند ہے جو ان کے حق میں ہو. اس میں کوئی شک نہیں ہے جی, کوئی ایسا بندہ آپ کو ایسی سٹوری نہیں سنائے گا جس میں وہ ویلن ہو. ہر بندہ اپنی سٹوری سنائے گا کہ بھائی میں اس سٹوری کا میں ہیرو ہوں, اور ہر وہ بات بتائے گا جس میں اس کا پازیٹیو رول ہو, نیگیٹو رول والا نہیں بتائے گا. بحیثیت انسان ہر بندہ یہی چاہتا ہے کہ بھائی میری ریسپیکٹ ہو, میری ٹھاٹھا ہو, میری بلے بلے ہو, میری فین فالوئنگ ہو. یہ میجورٹی میں لوگوں کا بتایا گیا کہ بھائی میجورٹی میں لوگ ایسے ہی کرتے ہیں, سارے نہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس چیز کو بہت زیادہ فوقیت دیتے ہیں کہ ہاں بھائی ہمارے حق کی بات, جس مووی میں ہم ہیرو ہوں وہی مووی کو چلایا جائے. اس سے پہلے والی لائنز میں نے آلریڈی بتا دیا ہے. یہی کوشچن, اپنے ارادوں میں مخلص رہو, تم اللہ کی مدد ہمیشہ ساتھ پاؤ گے. اس میں کوئی شک نہیں ہے جی, جو بھی کام آپ کریں آپ کا ایک پختہ ارادہ ہونا چاہیے اور یقین صرف اور صرف اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ بھائی اللہ پاک میرے ساتھ ہے, انشاءاللہ I will do it everything. تو پھر آپ دیکھنا جو بھی آپ کام کر رہے ہو دن رات لگا کر محنت کرو بھائی, تو انشاءاللہ اللہ پاک اس میں آپ کو سفلتا ضرور دیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد ایک اور جی لائف سے ریلیٹڈ ہے, اچھی یادیں زندگی کا خوبصورت سرمایہ ہوتی ہیں. آپ کی اچھی یادیں, کسی کے ساتھ آپ نے کچھ ٹائم سپینڈ کیا ہو, کہ دوستوں کے ساتھ گیدرنگ میں گئے ہوں, کسی کے ساتھ کوئی ٹریول کیا ہو اور کسی کے ساتھ کوئی ایونٹ میں شریک ہوئے ہوں, تو آپ کی یہ ساری اچھی یادیں ہوتی ہیں, یہ آپ کی جرنی ہوتی ہے, تو یہ آپ کی زندگی کا خوبصورت سرمایہ ہوتی ہیں. اس لیے آپ جو بھی سفر کر رہے ہو, جہاں بھی ہو, تو کوشش کیا کرو آپ کا جو حلقہ احباب ہے, جو آپ کے قریب لوگ ہیں, کبھی بھی ان کو ڈیگریڈ نہ کرو, ان کے ساتھ ہمیشہ مخلصی کے ساتھ پیش آؤ. انسان سب سے زیادہ ذلیل اپنے من پسند شخص سے ہوتا ہے. تو سمجھا؟ ہاں نہیں تو سمجھا نہیں. تو بہت زیادہ لوگوں کا اس چیز پر اتفاق ہوگا, لیکن میرا اس چیز سے کوئی بھی اتفاق نہیں ہے. میں اس کو 0% بھی سچ نہیں سمجھتا. من پسند شخص آپ کا من پسند ہے, اگر آپ اس کے من پسند ہو تو وہ کبھی بھی آپ کی لائف میں ایسا کوئی بھی ایشو کریٹ نہیں کرے گا جس کی وجہ سے آپ ذلیل ہوں. محبت میں سب سے بڑی چیز ہوتی ہے وفا, اور سب سے بڑی چیز ہوتی ہے رسپیکٹ. جب آپ کی لائف میں رسپیکٹ ہی نہیں ہے تو پھر کائے کی محبت, تو پھر میری جان آپ کو ذلیل تو ہونا ہی پڑے گا. رسپیکٹ ہی نہیں ہے تو پھر کون سی محبت. اور اس کے بعد جی, محبت ماں سے سیکھو اور صبر باپ سے. اس میں کوئی شک نہیں ہے جی, ایک ماں جو ہے وہ اپنے بچے سے کتنا پیار کرتی ہے. اگر بچے کو چھوٹا سا کانٹا بھی چبھ جائے نا تو اس کے لیے کیا سے کیا کرتی ہے اور تڑپ جاتی ہے ماں. ایک باپ بیچارہ سارا دن ریڑھی چلا کے, سارا دن سبزی بیچ کے, سارا دن فروٹ بیچ کے, سارا دن اینٹیں اٹھا کے, اور اتنا اپنے اوپر برڈن برداشت کرنے کے باوجود بھی اپنے بچوں کی خواہشات کو پورا کرتا ہے.
تو میرے خیال میں یہ بہت بڑا صبر ہے. اور یاد رکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں 2 چیزیں ایسی ہیں ان کو کبھی بھی نہیں چھوڑیے گا, کبھی بھی. ایک رجوع اللہ اور دوسرے آپ کے والدین. 2 چیزیں اگر آپ کی لائف میں ہیں تو یقین مانیں آپ کی لائف میں کبھی بھی کوئی دکھ, کوئی پریشانی, کچھ بھی نہیں آئے گا. مشکل سے مشکل وقت بھی آئے گا, آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یار میرا یہ مشکل وقت کیسے گزر گیا. رجوع اللہ, اللہ کو یاد کرو اور اپنے ماں باپ سے حسن سلوک کرو, ان کے ساتھ میانہ روی رکھو, ان کے دکھ درد میں شامل ہو جاؤ, تو ان کے کاموں میں ہیلپ کرو, ان کی خدمت کرو, جو ہو سکتا ہے بھائی ان کو اپنے سے اچھا کھلاؤ, اچھا پلاؤ, کیونکہ بچپن میں انہوں نے یہ برڈن برداشت کر کے آپ کو یہاں تک پہنچایا. آج اگر اس قابل ہو تو آپ کے والدین نے, آپ کے ماں باپ نے آپ کے ساتھ محنتیں کی ہوئی ہیں. اگر آپ کے سامنے آج میں بول رہا ہوں نا تو مجھے بولنا میرے اللہ نے سکھایا اور والدین نے سکھایا مجھے, کیونکہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. مجھے والدین نے نام دیا, میرے والدین نے میرا نام محمد حارث میرے والدین نے رکھا ہے. تو یہ چیز ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ ہمیشہ محبت سے پیش آؤ. تو امید کرتا ہوں آج کی یہ جو لائنز آپ کو پسند آئی ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.